وہ پراسرار بندے تھے. یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے تھے صحرا و دریا, اور سمٹ کر پہاڑ تھے ان کی ہیبت سے رائی. اللہ کے فضل سے انہی کی اولادیں ہو آپ لوگ آج بھی, وہی ہمارے پڑے تھے, وہی ہمارے ابا اجداد, وہی میراث, وہی وراثت ہمارے پاس آج بھی ہے. علامہ اقبال نے جب یہ خوشخبری اور بشارتیں ہمیں دی اور کہا کہ اس پاکستان کو بنانا ہے, تو اللہ کا کرم اور احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس مرد قلندر مرد درویش کی زبان سے جو اذان نکالی ہمارے بڑوں کے سینوں میں اتر گئی. ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن, گفتار میں کردار میں اللہ حافظ. قہاریوں غفاریوں قدوسیوں جبروت, یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہمسایہ جبریل امین بندہ خاکی ہے اس کا نشیمن, نہ بخارا نہ بدخشا. یہ رات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. قدرت کے مقاصد کا عیار اس کے ارادے, دنیا میں بھی میزان قیامت میں بھی میزان, جس سے جگر لالہ میں ٹھنڈک ہو کو شبنم, دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں خطوط, فطرت کا سرود ازلی اس کے شب و روز, آہنگ میں یکتا صفت سورہ رحمان. بنتے ہیں میری کار کہے فکر میں انجم, لے اپنے مقدر کے ستارے کو پہچان. دی پاکستانی ول رائز ٹو بیکم دی گریٹسٹ نیشن آن ارتھ اینڈ یو شیل سی. ہم دنیا کو دکھائیں گے یہ بات, یہ پاکستانی اپنی تقدیر اپنے ہاتھ میں بھی لیتے ہیں, تقدیر ساز بھی ہیں, کار ساز بھی ہیں, اور اللہ کی تقدیر پر نافذ. ہم نے جو اپنے رب سے وعدہ کیا تھا لا الہ الا اللہ کا, اب اس کی تکمیل کا وقت ہے کہ پاکستان کی تکمیل محمد رسول اللہ پہ کی جائے صلی اللہ علیہ وسلم.